अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं किंजा खान। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ज़हीर अनवर जिप्पा ने कहा है कि बिजली चोरी की रोकथाम के लिए फील्ड में मौसर अंदाज में काम किया जाए। इस सिलसिला में डिस्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट कमेटी के अरकान फ़ाल अंदाज में काम करें। ये हदायत उन्होंने अपने दफ्तर के कमेटी रूम में बिजली चोरी की रोकथाम के हवाला से डिस्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट कमेटी के मुनक़िदा इजलास की सदारत करते हुए दी। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद सरवर, एक्सियन मैपको अब्दुल अजीज, सिस्टम नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद अजीम जिशान, मैपको और दीगर मुतलका महकमों के अफसरान मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि बिजली चोरी की रोकथाम के लिए मैपको की जानिब से तहसील की सतह पर कायम कमेटियां फ़ाल अंदाज में काम करें। उन्होंने कहा कि पब्लिक या मैपको अफसरान की जानिब से डिस्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट कमेटी को बिजली चोरी के केसेस मसूल होने पर फौरी तौर पर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए और बिजली चोरी साबित होने पर मुतलका थानों में FIR दर्ज करवाई जाएं। खबर शामिल करते हैं मिर्जा अब्दुल जब्बार बेग की रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर बुशरा सदीक एग्रीकल्चर ऑफिसर प्लांट प्रोटेक्शन ने कहा कि मैंने साल में 11 FIR गैर मयारी अद्वियात और बेचने वालों पर दी। मजीद सुनते हैं इन्हीं की जुबान। यहाँ पर डॉक्टर बुशरा सदीक एग्रीकल्चर ऑफिसर प्लांट प्रोटेक्शन तहसील जेलम हमारे साथ मौजूद है। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि आपकी जो इस हवाले से कारकर्दगी है वो क्या है। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर बुशरा सदीक है। मैं यहाँ तहसील जेलम में बतौर पेस्टिसाइड इंस्पेक्टर काम कर रही हूँ। इस साल भी हमने जो भी गैर मयारी अद्वियात के खिलाफ कार्रवाई की है उसकी बेस पे हमने यहाँ पर 11 FIRs दी हैं और हमारी यही कोशिश है कि यहाँ के किसानों को जो है वो अच्छी और मयारी अद्वियात मिल सकें ताकि वो बेहतर पैदावार की तरफ जा सकें। मैडम साहब, हमारे तहसील जेलम में मुख्तलिफ बार हमें भी खबरें आती हैं जो कि गैर मयारी बीज और जैली उद्यात है, उसका सदेबाप करने के लिए आपने क्या इक़दाम किए? हम जो है ना वो इंटेलिजेंस बेस जो है वो लोगों को जो है वो चेक करते रहते हैं। ठीक है, जो भी डीलर यहाँ पर ज़री अद्वियात का काम कर रहे हैं हम उनको गाहे बगाहे चेक करते रहते हैं। उसके अलावा जो भी डीलर जो है वो बगैर लाइसेंस के काम कर रहा हो हम उसके खिलाफ भी कार्रवाई करते हैं। जो अद्वियात हम चेकिंग के लिए लेबॉर्ट्री को भेजते हैं उनके खिलाफ भी हम कार्रवाई करते हैं। उसके अलावा अगर कोई डीलर हमें जो है वो गैर मयारी या एक्सपायरी दवाई जो है वो बेचता हुआ जो है हमें मिले तो हम फौरी तौर पर उसके खिलाफ FIR करते हैं। मैडम साहब, आप तो FIR दे देते हैं, लेकिन जो एक गरीब किसान जो कि इतना महंगा तरीन गैर मयारी बीज उसे नहीं मालूम होता, वो उसकी फसल सालाना खराब होती है, उसकी मेहनत जाती है, उसका उजाला कौन करता है? अगर कोई फार्मर हमारे पास डायरेक्ट आता है कि हमारी कोई फसल है जो कि गैर मयारी किसी दवाई की वजह से जल गई है या उसका जो है वो हमें खातिर ख्वाह रिजल्ट नहीं मिला तो हम उसकी बेस पे जो है वो फौरन जाकर छानबीन करते हैं। मतलब उसकी फसल भी जाकर चेक करते हैं कि आया वाकई जो है वो दवाई की वजह से ही ये फसल जो है वो जली है या इसका कोई और नुकसान हुआ है या फिर कोई और इसमें जो है वो किसान की या किसी और किस्म की कोई गलती इन्वॉल्व है। तो अगर हम वहाँ पर छानबीन के दौरान इन्वेस्टिगेट करके अगर हम ये देखते हैं कि दवाई की वजह से ही जो है वो फार्मर का नुकसान हुआ है तो फिर हम डीलर के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करते हैं और डीलर को इस चीज़ के लिए आमादा करते हैं कि वो जो है वो किसान को उसकी फसल का जो है वो खातिर ख्वाह अजाला करके दे। मुत्तद नामनाद की उद्यात जो कि मुख्तलिफ ब्रांड के मिलते जुलते नाम रखकर सादा लोग किसानों को लूटने का धंधा जो शुरू है, इसको रोकथाम के लिए जो कि सोशल मीडिया तशहीर या आपके महकमे की तरह से जो तशहीरी मुहिम है वो चलाई जा रही है। एक्चुअली इसमें ये है थोड़ा सा मैं इसको थोड़ा एलेबोरेट कर दूं कि जो दवाइयाँ हमारी जो रजिस्टर्ड कंपनियां हैं वो हमारे महकमे से ही रजिस्टर होती हैं। तो हमारे पास उनकी प्रॉपर एक लिस्ट होती है रजिस्टर्ड डिस्ट्रीब्यूटर की और कंपनीज की। तो हम जब डीलर्स को चेक करते हैं गाहे बगाहे तो हम साथ साथ ये भी देखते हैं कि क्या ये रजिस्टर्ड कंपनी के साथ ही काम कर रहे हैं। तो इस तरह से हमारे जो गैर मयारी या 2 नंबर जिसको आप कहते हैं कंपनीज अगर लॉन्च हो जाती हैं तो उसको हम इस तरीके से जो है वो पकड़ते हैं और उसको वहाँ से FIR देकर कंफिस्केट करके वहाँ से माल मुकदमा जब्त करके हम उसको वहाँ से
ختم کرتے ہیں تاکہ فارمر تک جو ہے وہ غیر معیاری چیز نہ پہنچے. جی یہ تھے ہمارے ساتھ ڈاکٹر بشرا صدیق جو کہ ایگریکلچر آفیسر پلانٹ پروڈکشن تحصیل جہلم ہے، اور انہوں نے بتایا کہ جو بھی ہم نے سال میں 11 FIRs دی ہیں اور تحصیل جہلم میں کسی کو غیر معیاری ادویات فروخت کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. جی خبر شامل کرتے ہیں اٹک سے. ہمارے بیورو چیف طیب اوان سے IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن کے مطابق DPO اٹک ڈاکٹر سردار گیاس گل خان کی ہدایات پر اٹک میں فرینڈز آف پولیس سیمینار کا انعقاد. تقریب میں مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام، اقلیتی برادریوں سے کرسچن، سکھ اور ہندو برادری کے ممبران نے شرکت کی. تقریب میں انچارج برانچز نے پولیسنگ کے حوالے سے لیکچرز دیے. تقریب میں شرکت کرنے والے ممبران کو DPO آفس اٹک اور کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کا وزٹ کروایا گیا. فرینڈز آف پولیس کا مقصد شہریوں کو مؤثر پولیسنگ، جرائم کی روک تھام، تعلیمی اداروں میں منشیات کے تدارک اور دیگر معاشرتی مسائل کے حل اور کمیونٹی پولیسنگ کے لیے معاون بنانا ہے. DPO اٹک فرینڈز آف پولیس معاشرے کی بہتری، جرائم کی نشاندہی اور تدارک میں بطور ذمہ دار شہری بہتر طور پر کردار ادا کر سکتے. خبر شامل کرتے ہیں مسر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق یونٹ سیدنا حیدر قرار MSO پٹھلی کے زیر انتظام سیرت نبی کوئز مقابلہ ہوا. مقابلے میں 3 سکولز اور 1 مدرسے کے بچوں نے بھرپور شرکت کی. برائٹ فیوچر سکول نے مقابلہ اپنے نام کیا. مری غزالی ایجوکیشن سکول پٹھلی میں سکولز اور مدارس کے بچوں کے مابین سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئز مقابلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں 3 سکولز اور 1 مدرسے کے بچوں نے بھرپور شرکت کی. پہلی پوزیشن برائٹ فیوچر سکول پٹھلی کی طالبات نے اپنے نام کی. اس موقع پر ناظم عمومی MSO مری برادر فہد عباسی نے کوئز مقابلہ کرنے کی وجہ بتاتے ہوئے کہا کہ ہمارے نوجوانوں کو ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت سے واقف کروانا چاہتے ہیں. پروگرام کے اختتام پر تمام حصہ لینے والے بچوں میں انعامات تقسیم کیے گئے، جس میں پہلی پوزیشن لینے والی طلبہ کو شیلڈ بھی دی گئی. تمام سکولز کے اساتذہ کو اعزازی انعامات سے نوازا گیا. بہترین ایونٹ کے انعقاد پہ یونٹ ناظم برادر فہد اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کی گئی. وزیر آباد ایڈیشنل سیشن کورٹ کا تاریخی فیصلہ. قرآن کریم کو شہید کرنے جلانے والے بدبخت مجرم کو عمر قید کی سزا سنا دی. بیورو چیف وزیر آباد جمشید شہزاد کی رپورٹ کے مطابق محلہ نور پورہ گھگڑ کے رہائشی کرامت بھلڑ ولد امجد بھلڑ نے گزشتہ برس قرآن کریم کو جلایا اور گھر سے فرار ہو گیا. پولیس تھانہ گھگڑ نے مسجد نورانی محلہ نور پور کے خطیب مفتی محمد ارسلان قادر کی مدعیت میں ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے گرفتار کر لیا. پولیس رپورٹ مدعی اور گواہوں کے بیانات کی روشنی میں جرم ثابت ہونے پر گزشتہ روز ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نور محمد اہوتر کی عدالت نے مجرم کو عمر قید کی سزا سنا دی. فیصلے کا علم ہونے پر عوامی سماجی حلقوں نے اطمینان کا اظہار کیا اور اسے عدالت کا تاریخی فیصلہ قرار دیا ہے. خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے. KP کے بیورو چیف شاہ زمان یوسف زئی کے مطابق جماعت اسلامی PK 83 نے گیس مہنگا ہونے کوہاٹی گیٹ میں احتجاج کیا. اس وقت PK 83 امیدوار حاجی خالد گل محمد احتجاج سے خطاب کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب شہزاد احمد جان صاحب امیر جماعت اسلامی PK 83، محترم جناب سید جماعت علی شاہ صاحب صوبائی سیکرٹری اطلاعات جماعت اسلامی KPK اور زما د پیښور او د جماعت اسلامی کارکرانو څنګه چې تاسو ته پته ده چې پرون بله شپه د نگران کابینې د IMF یو بله غلامي قبوله کړله او نگران حکومت چې کله راته دا انوار الحق کاکړ هغه دا ویلي وو چې کوم سابقه IMF معاهدې شوي دي د هغې مطابق به زه بلکل چلېږم او نن یو بل بم په دې غریب عوام باندې د CNG او د ګیس په شکل کې راوارته وو او CNG او ګیس چې دی 194% دا یې په دې پاکستاني قوم باندې زیات کړه. زه وایم دا CNG وه چې دې ته به غریب عوام خوشحاله وو او د پېټرولو طاقت پې نه وو. دا یو د CNG په وجه باندې نن په دې لاره باندې ترانسپورټ نشته. دا د CNG وجه ده چې نن زموږ ماشومان پیدل خپلو کورونو ته لاړل او خپلو سکولونو ته سهار پیدل لاړه. دا د CNG او د ګیس وجه وه
چنن زمن ماشومان بغیر ناشی دلی دی منگ دی حکومت تداوایو چتکیر ٹیکر حکومتی پیدا ہوتی ہیں گرگر سے اور علاقوں سے شمالی وزیرستان سے جنوبی وزیرستان سے کرک سے یہاں سے گیس نکل کر آپ لوگوں نے فیصل آباد گجرات میں دیا ہوا ہے. یہ ہمارے کے پی کے عوام کے ساتھ ظلم ہے. اس وجہ سے ہم اس کے پی کے گورنر کو بھی کہتے ہیں کہ تم جاؤ اور وہاں پر وزیر اعظم سے اور صدر پاکستان سے اور جو بھی ہمارے ریاستی ادارے ہیں ان سے بات کرو کہ یہاں پر کے پی کے سے 600% گیس نکلتی ہے اور ہمارے 176% گیس کی استعمال ہے. ہم پر کیوں یہ لاگو ہوا؟ جنوبی پنجاب میں وہاں پر گیس کا ریٹ علیحدہ ہے اور مشرقی پنجاب میں وہاں پر گیس کی ریٹ علیحدہ ہے. لیکن ابھی انہوں نے کے پی کے میں وجہ سے یہاں پر بھی انہوں نے 400 کا کلو گیس اور 400 کی 200 اضافہ کیا ہوا ہے. ہم اب بھی کہتے ہیں کہ گورنر صاحب اگر آپ کہتے ہیں کہ ہمارے گورنر ہاؤس کے سامنے دھرنا مت دو تو ہم دھرنا نہیں دیں گے, لیکن ایک شرط پر دھرنا نہیں دیں گے کہ تم وفاق سے بات کرو کہ وہ گیس کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے وہ پھر واپس لے لیں. آپ لوگوں کو تو یہ منظور ہے نا انشاءاللہ؟ اگر گورنر نے اگر ہمارے صوبائی حکومت نے وفاق سے بات گیس کی قیمتوں میں جینے دو, غریب عوام کو جینے دو, نگران حکومت مردہ آباد, نگران حکومت مردہ آباد, IMF حکومت مردہ آباد, IMF حکومت مردہ آباد, نگران حکومت مردہ آباد. گیس کی قیمتوں میں اضافہ. خبر شامل کرتے ہیں ناروال بیورو چیف حافظ عباس حیدر سے. ڈی پی او ناروال رانا طاہر رحمان خان کی سربراہی میں ناروال پولیس کا سماج دشمن عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. تفصیلات کے مطابق ڈی ایس پی شکرگڑھ کی نگرانی میں ایس ایچ او تھانہ کوٹ نینا نے منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں ملزم کے قبضے سے 1640 گرام چرس برآمد کر لی. ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر کی نگرانی میں ایس ایچ او تھانہ صدر ناروال نے منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں 2 ملزمان کے قبضے سے 10 لیٹر شراب اور 525 گرام چرس برآمد کر لی. ڈی ایس پی صدر ناروال کی نگرانی میں ایس ایچ او تھانہ بدوملی نے ناجائز اسلحہ ہولڈرز کے خلاف کریک ڈاؤن میں 2 ملزمان کے قبضے سے پسٹل 30 بور اور رائفل کلاشنکوف برآمد کر لی. تمام ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر کے پابند سلاسل کر دیا. ڈی پی او ناروال رانا طاہر رحمان خان نے کہا کہ ضلع ناروال سے سماج دشمن عناصر کا خاتمہ کرنا میری اولین ترجیح ہے. گجرات شاہ مقیم میں ہمارے نمائندے محمد حامد بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر اوکاڑا ڈاکٹر ذیشان حنیف کی ہدایات اور اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر مہنگے داموں پر اشیاء ضروریہ فروخت کرنے والے دکانداروں کے خلاف تابڑتوڑ کارروائیاں جاری, بھاری جرمانے عائد ہونے لگے. گجرات شاہ مقیم میں اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر کارروائیوں پر ڈپٹی کمشنر اوکاڑا ڈاکٹر ذیشان حنیف نے کہا کہ جائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی دھوکہ دہی کے زمرہ میں آتی ہے. غریب عوام کی مجبوری کا فائدہ اٹھانے والے کسی بھی رعایت کے مستحق نہیں. ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر سی ڈی او وقار اکبر, پرائز کنٹرول مجسٹریٹ باسط علی, اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت اجاز علی نے فیلڈ سٹاف رانا محمد آصف کی نشاندہی پر فرخ شاہ, فیصل لیاقت اور عرفان علی سمیت متعدد کھاد ڈیلروں, کرائانہ سٹورز اور بیف شاپ مالکان کو اوور چارجنگ پر ہزاروں روپے کے جرمانہ عائد کر دیے. اسسٹنٹ ڈائریکٹر اجاز احمد نے گجرات شاہ مقیم میں کھاد کی چیکنگ کے دوران یوریا کھاد مہنگے داموں فروخت کرنے پر ڈیلر کو 40,000 روپے جرمانہ عائد کرتے ہوئے آئندہ کے لیے وارننگ دی کہ اگر ناجائز منافع خوری نہ چھوڑی تو پھر فوجداری مقدمات بھی درج ہوں گے. خبر شامل کرتے ہیں پتوکی سے. ہمارے تحصیل رپورٹر ذیشان منہاس کی رپورٹ کے مطابق ڈی ایس پی سرکل پتوکی عرفان اکبر بٹ کی زیر نگرانی ایس ایچ او تھانہ سرائے مغل غلام صابر چینا کی پولیس ٹیم کے ہمراہ بڑی کارروائی. 5 ڈاکوؤں گرفتار, 10 لاکھ روپے نقدی رقم, 4 پسٹل, 1 بندوق برآمد کر لی. تھانہ سرائے مغل پولیس ایس ایچ او تھانہ سرائے مغل غلام صابر چینا نے اپنی ٹیم کے ہمراہ چھاپا مار کر ڈکیت گینگ کے 5 کرندے گرفتار کر لیے. قبضہ سے 10 لاکھ روپے نقدی رقم, 4 پسٹل, 1 بندوق, گولیاں برآمد کر لی. مرکزی پریس کلب سرائے مغل نے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکو 32 مقدمات میں مطلوب تھے, جدید ٹیکنالوجی سے گرفتار کیے ہیں. چوروں ڈاکوؤں سے آہنی ہاتھوں نپٹیں گے. ڈاکو سرائے مغل, ججاں کلاں, بلوکی حلا, گردونواں میں چوری ڈکیتی کی وارداتیں کرتے تھے.
खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद शाद की रिपोर्ट से। लियाकतपुर फलस्तीनियों से इजहार यकजहती के सिलसिले में अंजुमन ताजरान की तरफ से रैली। शहरी ताजर, उलमा कराम समेत मुख्तलिफ तबका फ़िक्र की शख्सियात ने रैली में शिरकत की। लियाकतपुर फलस्तीनियों से इजहार यकजहती के सिलसिले में मरकजी अंजुमन ताजरान की तरफ से रैली। शहरी ताजर, उलमा कराम समेत मुख्तलिफ तबका फ़िक्र की शख्सियात ने रैली में शिरकत की। रैली की क़यादत तहसील सदर काजी शहजाद अहमद सिटी सदर राशिद रफीक चौधरी ने की। रैली चौक घंटा घर से निकाली गई जो प्रेस क्लब इख्तिताम पजीर हुई। रैली में शरीक शहरियों ने बैनर और फलस्तीनी परचम उठा कर रखे थे। शहरियों ने फलस्तीनियों के हक में और इसराइल मुर्दाबाद के नारे लगाए। मुजाहिरीन ने फलस्तीनी बच्चों, बुजुर्गों, खवातीन और आम शहरियों पर इसराइल बमबारी, जुल्म, बर्बरियत की इंतहा की मजम्मत की और आलम इस्लाम मतहद होकर मजलूम फलस्तीनियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ठोस और फौरी हिकमत अमली बनाए। खिपरू में हमारे रिपोर्टर हाजी जाफर बुस्तार की रिपोर्ट के मुताबिक खिपरू के करीब सांगर रोड पर बाइको पंप पर 5 दिन पहले तेज रफ्तार 2 मोटरसाइकिल में आमने सामने तसादम हुआ था, जिसमें 2 अफराद जख्मी हुए। जख्मियों में ईसा अगजू और शिवक ओड शामिल थे, जिनको इलाज के लिए तहसील अस्पताल ले आए, जहां पर नाजुक हालत में हैदराबाद रेफर किया। आज ईसा अगजू जिंदगी की जंग हार गया। ईसा अगजू की नाश खिपरू के करीब अपने उबाई गांव ईसा अगजू ले आए, जहां पर कोहराम बर्पा हो गया, जबकि दूसरे जख्मी शेवक ओट की सेहत अभी बेहतर है। स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।